Marhaba friends, I'm your Samira Aziz from Saudi Media and I'm a chairperson of Samira Aziz group of companies. बहुत दिनों के बाद मैं वीडियो इसलिए बना रही हूँ क्योंकि मैं थोड़ा बिजी थी और ऐसे टॉपिक्स पे मैं उसी टाइम पे वीडियो नहीं बनाना चाहती जो ट्रेंडिंग पे होते हैं, उल्टा। क्योंकि यूट्यूबर्स अमूमन उन्हीं टॉपिक्स पे वीडियोस बनाते हैं जो ट्रेंडिंग में होते हैं। मैं क्यों नहीं बनाती? क्योंकि एक तो मैं अपने टाइम के हिसाब से जो है वो वीडियोस बनाती हूँ, दूसरा मैं यूट्यूबर नहीं हूँ। क्योंकि मैं अपना सिर्फ एक ओपिनियन दे रही होती हूँ या न्यूज़ होती है तो ऑब्वियसली वो टाइमिंग पर होती हैं, न्यूज़ टाइम पे मिल जानी चाहिए। बहुत सारी न्यूज़ गुजरी नज़र से जो मुझे आपको देनी चाहिए थी, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं बिज़ी भी थी इस वजह से, क्योंकि मैं सिर्फ एज अ मीडिया पर्सन ही काम नहीं कर रही बल्कि एज अ बिजनेस वुमेन भी कई कंपनियों की मसरूफियात मेरे पास होती हैं। ये वजह है। ये जो टॉपिक है थंबनेल में आपने देख लिया होगा कि दो ख़वातीन के बारे में मैं बात करूँगी। इनमें से एक तो हैं दुआ ज़हरा और एक हैं दानिया मलिक, जो ख़ुद को दानिया शाह और भी बहुत कुछ कहती हैं। और जब वो पकड़ी गई तो उन्होंने नाम लगा दिया अपने मरहूम एक्स हस्बैंड का। एक्स हस्बैंड इसलिए कहूँगी उनके क्योंकि उन्होंने डॉक्टर आमिर लियाकत से खुला तलब कर ली थी। तो अब उनकी जायदाद हड़पने के लिए वो अपने आप को खुद अभी अपने आप को मनकूहा या बीवी दोबारा से साबित करने पे तुली हुई हैं। अल्लाह उन्हें हिदायत दे। अच्छा, अब ये जो दो खवातीन हैं दुआ ज़हरा और दानिया मलिक, ये दोनों इस वक्त पाकिस्तान की मोस्ट हेटेड खवातीन हैं। ये वो खवातीन हैं जिनको पाकिस्तान में इस वक्त सबसे ज़्यादा नफरत की जा रही है। मैं अमूमन एज़ अ फ़ेमिनिस्ट कहलाती हूँ और लोग कहते हैं ऐसा कि ख़वातीन के लिए मेरे दिल में नरम गोशा है, होना भी चाहिए। ख़वातीन के लिए नरम गोशा नहीं रखेंगी तो कौन रखेगा? लेकिन बाज़ दफ़ा ख़वातीन कुछ ऐसी होती हैं जो सारी ख़वातीन का, औरत ज़ात का नाम डुबो देती हैं। और यही वो औरतें हैं जिनकी सरंजिश करनी ज़रूरी है और सबसे पहले हम ख़वातीन को ही, ऐसी ख़वातीन की हौसला शिकनी करनी ज़रूरी है। तो अगर आप उनको हाथ से ना रोक सकें तो ज़बान से रोकें, उनको बताएँ कि वो कितनी गलत औरतें हैं। और ये 2 ख़वातीन हैं, इन ख़वातीन ने पाकिस्तान का नाम जो है वो ख़राब करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। ख़ैर, पाँचों उँगलियाँ बराबर नहीं होती, पाकिस्तानी ख़वातीन ऐसी नहीं होती। एक ज़माना था कंदील बलोच जो थी उनको जो है पाकिस्तान की बहुत सारी अवाम पसंद नहीं कर रही थी। बहुत सारी अभी भी इस तरह की टिकटॉकर्स हैं, मैं उनका नाम लेना नहीं चाहूँगी, लेकिन पाकिस्तानी अवाम उनको इतना पॉज़िटिव नहीं लेती है। और उनमें से बहुत सारी खुश है ऐसा ही, बिकॉज़ उनको शायद ये चीज़ वो अपने बारे में सोचती हैं कि बदनाम ना होए तो क्या नाम ना होगा। अम, इंसान बदनाम हो, नामवर हो, लेकिन ऐसा ना हो कि लोग उससे नफ़रत करें, उसको ज़ालिम कहें। औरत ज़ालिम नहीं हो सकती। औरत को अल्लाह ताला ने एक बहुत खूबसूरत दिल, खूबसूरत शख्सियत का मालिक बनाया है। ये वो कौन औरतें हैं जो औरत ज़ात के नाम पे धब्बा बनी हुई हैं? दुआ ज़हरा जो है अपने वालिदैन को जिस तरह छोड़ के भागी और उसके बाद वो जिस तरह की अपनी अपनी इस हरकत को जस्टिफाई करने के लिए वालिदैन की बुराइयां और उनकी एहसान फरामोशी करने पे तुली हुई हैं, वो चीज़ पाकिस्तान में किसी को पसंद नहीं आई और पाकिस्तान में ही क्या बल्कि दुनिया भर में किसी को पसंद नहीं आई। इवन जो लोग उर्दू नहीं जानते वो तक जो है इस लड़की से नफरत कर रहे हैं। क्या वजह है? देखिए, मैं शिया नहीं हूँ, फ़िक़्ह जाफ़री से मेरा ताल्लुक़ नहीं है, गो कि मेरे बहुत सारे दोस्त अहबाब शिया कम्युनिटी से हैं और बहुत अच्छे और मुख़लिस अहबाब हैं वो मेरे। लेकिन उम, क्या गलत है अगर उसके वालिदैन अगर ये भी चाहें कि वो अपनी बेटी की शादी अपनी ही कम्युनिटी में करते? ऑब्वियसली पाकिस्तान में फ़िरक़ा वारियत जो है उस आग को जन्म नहीं लेना चाहिए, लेकिन कुछ हक़ाइक़ होते हैं। आपको अपने ही मसलक में अगर आप शादी करते हैं, तो ठीक है, दीन इस्लाम में इसमें कोई कबाहत नहीं है, लेकिन अच्छा रहता है ताल्लुकात के लिए, अज़वाजी ताल्लुकात के लिए, 2 ख़ानदानों का ये संगम हो रहा होता है। तो अगर वालिदैन जिन्होंने आपको पैदा किया वैसा चाह रहे हैं, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। और
میں دعا زہرا کے سٹینس کو پسند نہیں کرتی. اس کے بعد مجھے دعا زہرا اتنی چھوٹی سی عمر میں، چاہے ان کی کوئی بھی ایج ہو، 14 سال ہو، 15 سال ہو، 16 سال ہو، آپ 100 سال کی بھی ہو، اٹ ڈزنٹ میٹر آپ انسان کیسی ہو، اتنی چھوٹی سی عمر میں یہ شخصیت. اور میں اس ضمن میں ایک بات کہنا چاہوں گی. میں یہ نہیں کہوں گی کہ یہ دعا زہرا والا معاملہ اس کیس سے جڑا ہوگا، لیکن میں اپنی ایک تحقیق بتانا چاہوں گی جو اس بارے میں شاید مجھے نہیں پتا کہ اس حقیقت کے تانے بانے دعا زہرا کیس سے ملتے ہیں یا نہیں، لیکن گوشہ گزار اس لیے کروں گی کیونکہ میں نے اس پہ تحقیق کی تھی کہ دبئی میں جب انڈیا کے ویزے بند ہوئے بار ڈانسرز کے لیے، تو بالی ووڈ کے جو بار تھے ان میں نیپال کی جو لڑکیاں تھیں، کیونکہ وہ بھی اچھی ڈانسرز ہوتی ہیں، اور انڈیا میں کیونکہ ڈانس ان کی کلچر کا حصہ ہے تو وہ اچھے ڈانسرز ہوتی ہیں، تو بار وغیرہ کے لیے یہ ویزے ان کو الاٹ کیے جاتے تھے. اٹ واز اے ورکنگ ویزا، اور یہ ان کے لیے ایک پرفارمنس ہوتی تھی. تو ویزے بند ہونے کی ایک وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ پروسٹیٹیوشن ہو رہی تھی اور وہ الاؤڈ نہیں ہے، اور اس وجہ سے ویزے بند ہوئے، یا جو بھی کچھ وجہ تھی. میں اس کو اس لیے بول رہی ہوں وثوق سے وجہ میں نہیں کہہ رہی ہوں، کیونکہ مختلف اس بارے میں چیزیں ہیں جو کہ آفیشلی جو ہیں وہ وجوہات بیان کی گئی ہیں. اس زمن میں جو میڈیا جو ایک چیز کہتی ہے وہ یہ کہ کیونکہ پروسٹیٹیوشن ہو رہی تھی اور اس وجہ سے ویزے بند کیے گئے. خیر جو بھی وجہ ہو، مسئلہ وہ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ یہ جو ویزے ہیں جب بند ہوئے اور نیپال کی لڑکیاں پھر بار ڈانسرز میں ہائر کرنے کی جانے لگیں، تو ان لڑکیوں کو بالی ووڈ فینز نے جو کہ ڈانس دیکھنے آتے تھے انہوں نے پسند نہیں کیا، شاید ان کی نقوش کی وجہ سے. تو اس کا نعم البدل کے طور پر پاکستانی مارکیٹ پر ان ایجنٹس نے دھاوا بولا، اور یہ وہ لڑکیاں ہیں جو اس سائٹ کی علاقے کی تھیں. میں قندیل بلوچ اب زندہ نہیں ہے اس چیز کو 100% شور کرنے کے لیے، لیکن جو میرے علم میں تھا، اور جو قندیل بلوچ نے اپنے کچھ ایک آدھ انٹرویوز میں بھی اس بات کی کو ہاں کہا تھا کہ وہ دبئی جا چکی ہیں. تو یہ 6 مہینے کے یا ایک ٹرم پیریڈ کے ایک ویزے ہوتے ہیں، اور اس میں ڈانس وغیرہ کی پرفارمنس کے لیے بار ڈانسرز جو ہیں وہ آتی ہیں. تو پاکستان میں ان علاقوں سے جو ہے لڑکیوں کو لایا جانے لگا، اور بہت سارے ایسے ہوئے. اور سعودی عربیہ میں وہ واقعہ تو ایک تو بالکل میری نظر سے بہت قریب سے گزرا. اس پورا واقعہ وہی کہ یہ لوگ جعلی پاسپورٹ پہ جو ہے وہ آیا کرتے ہیں، میاں بیوی کے پاسپورٹ پہ، بھائی بہن کے پاسپورٹ پہ، جو سا بھی مطلب ان کا بن جائے، اور پھر اس پر آ کے یہ اپنی اپنی نوکریوں پہ لگ جاتے ہیں. سنگل ویزا جو ہے وہ دبئی میں جو ہے انہوں نے جب سختی کی، جب ان کو شک ہوا سنگل ویزا میں آنے والی لڑکیاں جو ہے وہ ان کو اچھی ایکٹیویٹیز میں جب انوالو نہیں پایا، تو یہ جو ہسبینڈ وائف کے ویزاز ہوتے ہیں اس میں آسانی ہو جاتی ہے، اس پہ شبہ بھی نہیں ہوتا، زیادہ مباحث وغیرہ کی نظر نہیں ہوتی. مباحث کہتے ہیں جو CIA والے ہوتے ہیں، جو انویسٹیگیٹو آفیسرز ہوتے ہیں، یا جو انویسٹیگیٹو ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے. تو میری تحقیق یہ کہتی ہے کہ بہت سارے لڑکے لڑکیاں جن کو دبئی میں جاب کرنی تھی، وہ ایک دوسرے کو جانتے بھی نہیں، تو انہوں نے پیپر میرج کی ساتھ میں، اور ہسبینڈ وائف کے طور پر داخل ہوئے وہ دبئی میں. اور یہ سعودی عربیہ میں بھی داخل ہو رہے ہیں، عمرے پہ بھی داخل ہوتے رہے ہیں، اور پھر اپنی اپنی جاب کرتے ہیں. اور عمرے پر تو یہاں سعودی عربیہ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر ساتھ میں آئیں تو آپ نے ساتھ میں جانا ہوگا. تو کافی چیز طرح سے اس مسئلے کو یہاں پہ تو ٹیکل کیا گیا، لیکن دبئی میں یہ ہسبینڈ وائف کے ویزے پہ آتے ہیں تو ایک بار ڈانسر بن جاتی ہے تو دوسرا کچھ اور کام کر رہا ہوتا ہے، اور اس طرح سے یہ مسئلے ہیں. تو بہت ساری لڑکیاں لڑکے اس طرح سے آپس میں وہ احباب بھی ہیں، دوست بھی ہیں، یا ایک دوسرے کو نہیں بھی جانتے ہیں، لیکن یہ ہیومن ٹریفکنگ کے مسئلے پہ آتا ہے، اور یہ لوگ جو ہیں اس طرح ہسبینڈ وائف کے ویزے پر جو ہے وہ نوکری کے لیے آتے ہیں. ان کے خیال میں یہ جب 6 مہینے وغیرہ کا ایک ٹور لگاتے ہیں تو یہ لوگ جو ہیں کافی کچھ کما لیتے ہیں، پیکج بنا لیتے ہیں اپنا. یہ جو لڑکیاں ہیں ان کو ایک گھر میں رکھا جاتا ہے، جو کمپنی ہے جو ان کو ہائر کرتی ہے، اور ان لوگوں کو الاؤ نہیں ہوتا ہے کہ یہ کہیں بھی اس طرح آئیں جائیں. اور عموماً آئی تھنک جو ٹائمنگز ان کی یہ ہوتی ہیں کہ 8:30 بجے یہ لوگ تیار ہو کے آ جاتی ہیں،
اپنی ڈانس کے حساب سے اپنے کپڑے پہنتی ہیں اور 3 ساڑھے 3 بجے ان کا ختم ہو جاتا ہے، آف ہو جاتا ہے، پھر یہ گھر آتی ہیں، سوتی ہیں اور ان کو شاید 2 گھنٹے ملتے ہیں کسی قریبی شاپنگ مال میں اپنی ضروریات زندگی کی چیزیں خریدیں، اور ان کو اکیلے آنے جانے کی اجازت نہیں ہوتی، ادروائز یہ لوگ پروسٹیٹیوشن میں انوالو ہونے کے خدشات کی وجہ سے ان کو اتنی آزادی نہیں دی جاتی ہے۔ یہ سب کچھ ہے، میں نے آپ کو بتایا، مجھے نہیں پتا دعا زہرا اور اس کے جو ہسبینڈ ہے یا نام نہاد ہسبینڈ ہے جو بھی ہیں، یہ جو کپل ہے، ان میں سے یہ لوگ آپس میں کتنے ان لوگوں کا کیا مطلب ہے، یہ لوگ واقعی میں ایک دوسرے سے محبت کی شادی کیے ہوئے ہیں یا انہوں نے بس ایک ضرورت کی شادی کی ہے، آئی ڈونٹ نو۔ لیکن ان کے جو والدین ہیں انہوں نے ان کا ہاتھ نہیں چھوڑا۔ مجھے نہیں معلوم دعا زہرا کو واقعی جان کا خطرہ ہے، اس کو کیا لگتا ہے کہ اس کے فادر ایکٹنگ کر رہے ہیں اور وہ جب آئے گی تو تھوڑے دنوں بعد اس کو مار دیں گے یا وٹ ایور، آئی ڈونٹ نو۔ مجھے کسی کی بھی نیت نہیں پتا، نیتوں کا حال اللہ جانتا ہے، لیکن جو بھی ہے اچھا نہیں لگا۔ یہ بات تو 100% جو ہے اس پہ کوئی شبہ ہی نہیں ہے کہ آپ والدین کی بددعا لے کے کبھی نہیں پھل پھول سکتے، کبھی نہیں پھل پھول سکتے۔ اور ابھی نئی نئی شادی ہے اور جس طرح میں ان دونوں میں تضاد ایک دیکھ رہی ہوں، ان کے اس کے رہن سہن کا اور اس کے رہن سہن کا، جو دعا زہرا کا جو جہاں پر وہ اس وقت گئی ہوئی ہے، تو شروع میں تو سب کچھ بہت لگتا ہے، ٹھیک لگتا ہے، آگے جا کے بہت سارے چیلنجز آتے ہیں۔ مجھے نہیں پتا ماں باپ کی بد دعاؤں کے ساتھ یا ان کو اس طرح دکھ دے کے وہ بیچارے بد دعا نہ بھی دیں، مگر ان کو اتنا دکھ دے کر یہ لڑکی کیسے آگے بڑھے گی، آئی ڈونٹ نو۔ لیکن ہاں، اس سے جو ہے سب نفرت کر رہے ہیں اور زیادہ تر جو ہے وہ پاکستان کا جو ایک مہذب معاشرہ ہے، پاکستان کی عورت کا جو وقار ہے، یہ بالکل اس کے منافی حرکت ہے۔ اور خواتین حضرات کو بھی دعا زہرا کی یہ حرکت پسند نہیں آئی۔ دوسری دانیہ ملک کی ہم بات کر رہے تھے، موسٹ ہیٹڈ وومن آف پاکستان۔ میرے خیال میں اس نے جو حرکت کی ہے لڑکی نے، میری اس سے ایک دفعہ بات ہوئی تھی، ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب نے ہی بات کروائی تھی اس سے، اور اگر وہ یہ ویڈیو سن رہی ہے تو اس کو میں یاد بھی ہوں گی۔ اور اس میں یہ تھا کہ عمرے کی بات کی تھی کہ اس نے یہاں پر آنا ہے ڈاکٹر عامر کے ساتھ، اور وہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ انہوں نے میری بہت مدد کی ہے، مجھے بڑا سپورٹ کرتی ہیں، اور ڈاکٹر عامر لیاقت نے کہا تھا ہم عمرے پر آئیں گے، اور بہت اچھی پازیٹیو اسلامی قسم کی انہوں نے گفتگو کی تھی۔ اور یہ جو ہے اتنی زیادہ مجھے جواب نہیں آئی تھنک دے پا رہی تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ میرا خیال ہے کہ اس کو انہوں نے متعارف ہی اس طرح سے کروایا تھا کہ میں ایک جرنلسٹ ہوں، اور شاید وہ بڑی جھیپ رہی تھی، تردد کا شکار تھی، لیکن اس کے بعد جو دانیہ ملک نے کیا، اس طرح سے ویڈیوز وائرل کرنا، وہ بھی اتنی گندی قسم کی ویڈیوز، ایسا کون کرتا ہے؟ کوئی بھی مہذب لڑکی اس طرح سے نہیں کرتی ہے۔ پلس جو اس کی آوازیں تھیں جو لیک ہوئی تھیں، میں نے ڈاکٹر عامر سے پوچھا تھا کہ یہ آوازیں کس طرح سے کیوں لیک ہوئی، کہنے لگے کہ میڈیا والے مجھ پہ دباؤ ڈال رہے ہیں، یہ سب پر فون کر رہی ہے، سب لوگوں کو میرے ہی تعلقات اور کانٹیکٹس یوز کر رہی ہے اور فون کر کے میرے بارے میں غلط سلط باتیں کر رہی ہے۔ تو یہ کسی جاگیردارنی نے جو ہے، جو کسی کے دانیہ ملک کے گاؤں کی جاگیردارنی ہے، اس کے بارے میں کہ اس نے ان کو یہ ویڈیو جو وائسز تھیں وہ دی تھیں، یہ کہہ کر کہ یہ ہمارے یہاں کام کرتی تھی، چارہ وارہ ڈالتی تھی، تو ساتھ میں کوئی ایجنٹ تھا، تو جب یہ گئی اس کے ساتھ بہاولپور اور وہاں پر یہ اس طرح کا کام کر رہی تھی، تو اس کی اپنی ایجنٹ سے اس کی لڑائی ہو گئی تھی، اور اس نے جاگیردارنی کو یہ ثبوت دیے تھے کہ یہ دیکھو، یہ جو آپ کی معصوم سی جو ہیں دانیہ ملک، وہ یہ کام کرتی ہیں۔ تو یہ میرے لیے بہت بڑا شوق ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ میں نے اس کو معاف کیا، میں اس کو سہارا دوں گا، اس سے یہ زندگی نہیں چھینوں گا، میں نے اس کو عزت دی ہے۔ وہ اس کے بعد انہوں نے اس چیز کو اپنے آپ کو کنٹرول کیا، اور جیسے کہ میں نے آئی تھنک کچھ انٹرویوز میں بھی کہا ہے، نیو ٹی وی میں وہ انٹرویو تھا اور بھی جگہ پہ، کہ سعودی خواتین میں بہت ساری خواتین تھیں جو ان سے شادی کرنے کے لیے تیار تھیں، مجھے وہ بالکل اپنے بھائی کی طرح فیل ہوتے تھے، وہ مجھے بہن کی طرح فیل کراتے تھے، بڑے شریف اور نیک انسان تھے وہ۔ اور مجھے کبھی بھی ان کے کسی بھی رویے میں، کسی گفتگو میں ایسی ناشائستہ بات نہیں لگی، وہ ہمیشہ
बतौर बहन मुझसे कहते थे कि आप मेरी शादी सऊदी अरबिया में करवाइए, क्योंकि उन्हें मदीना से प्यार था। बुनियादी तौर पर वो सऊदी अरबिया में मदीना में जो है वो रहने के ख्वाहिशमंद थे, और मैंने उनको ये सलाह मशवरा दिया था कि आप डॉक्टर बुशरा जो है उनसे वापस से निकाह में जुड़ जाइए। एक इस हवाले से फतवा जो है वो यहीं से मैंने लिया था, क्योंकि जो उनकी तलाक की सूरत हाल थी, जो उन्होंने मुझे इसी बात पे बिल्कुल सही सही बताई थी, तो उस हिसाब से मुझे लगा कि बच्चे भी इनके बड़े खुश हो जाएंगे। वो उनके बच्चों की माँ हैं, अगर ये उनके पास वापस चले जाएं। लेकिन फिर इनके दरमियान जो भी गुफ्त शनीद हुई, इन्होंने शायद डॉक्टर बुशरा को अप्रोच किया था इस सिलसिले में। ये उन दोनों का मामला है, मुझे नहीं मालूम, लेकिन मुझे इतना ज़रूर एहसास हुआ उसके बाद कि शायद डॉक्टर बुशरा से इनकी दोबारा से शादी वाली बात जो है वो कंफर्म नहीं हुई। तो मुझे ऐसा लगा जब उन्होंने वीडियो बनाई थी एक, कि जर्नलिस्टों को कह के कि वो ख़वातीन जर्नलिस्ट मुझे ना कहा करें कि मैं डॉक्टर बुशरा से वापस शादी कर लूँ। तो मुझे लगा कि वो बिल्कुल मुझे ही कह रहे हैं, मुझे बुरा भी लगा। हमारे जो म्यूचुअल फ्रेंड्स हैं उनको मैंने कहा भी कि ये शायद मुझे कह रहे हैं, क्योंकि तो मैंने ही इनको कहा था कि आप डॉक्टर बुशरा से वापस से शादी कर लें। मैंने उनको एक बहन के तौर पर एक अच्छी सलाह दी थी, मगर मुझे नहीं पता उस दरमियान क्या हुआ। जो भी हुआ, हमने उन्हें खो दिया, और सोशल मीडिया उनकी कातिल है। अ, वही जो मैंने इस वीडियो के शुरू में बात की कि जो टॉपिक ट्रेंड पे होता है उस पर उसको हम लोग इस तरह से जो है इस्तेमाल करते हैं, और हम देखते हैं, हम नहीं, मैं ऐसा नहीं करती। मैंने तो जैसे कि बताया कि जो टॉपिक मुझे उसके बाद से नफरत हुई कि जो ट्रेंडिंग पे होता है मैं उस पर बात ही नहीं करती। जब उसका ट्रेंड खत्म हो जाता है तब मैं उस पर बात करती हूँ। तो दानिया मलिक बहुत गलत किया, और तुम्हें इसका जो है वो अल्लाह ताला जो है उससे तुम्हें अल्लाह ताला देखेगा। अल्लाह का करम तुमने खो दिया, ये जो तुमने हरकत की है। लेकिन इतनी तो शर्म कर लो कि अब अपने आप को दौलत की खातिर उनकी बीवी साबित करने में लगी हो, जबकि तुम खुद तो क्या पूरी दुनिया जानती है कि तुम उसे खुला ले रही थी। जब तुमने उन्हें अच्छी तरह नोच लिया, तुम्हारी माँ ने महीने के 2 लाख और तुमने महीने के 1 लाख उनसे दबोच दबोच के, अब तुम्हें पता चल गया अब इनको मजीद तुम नहीं निचोड़ सकती, तो तुमने जो है 11.5 करोड़ की घर को अपने नाम लिखवाने की शर्त रखी। और जब तुम्हें लगा कि अब जो है वो हत्थे नहीं चढ़ेंगे, तो फिर तुमने जो है उनको इस तरह ब्लैकमेल किया। हर दफ़ा ये जाती थी और वापस आती थी ब्लैकमेल करके कि पहले मुझे इतने पैसे दो, और ब्लैकमेलिंग के लिए चारा क्या इस्तेमाल करती थी। कभी ये उनके सियासी दुश्मनों को जो है अप्रोच करती थी, उन पर दबाव डॉक्टर आमिर पर डलवाती थी। कभी मीडिया वालों को अप्रोच करती थी, और वो ट्रेंड के भूखे यूट्यूबर्स को अप्रोच करती थी। तो दुनिया मकाफात अमल है, जैसा करोगे वैसा भरोगे। तो मोस्ट हेटेड वुमन ऑफ पाकिस्तान, दुआ जहरा और दानिया मलिक, अल्लाह ताला का कुछ खौफ करो। और हमें दुनिया में जो कुछ भी मिलता है अ, वो हमें अल्लाह के करम से ही मिलता है। वरना बड़े बड़े लोग हैं, बड़े बड़े काम करके मर गए, उनका कोई नाम लेवा नहीं है। आज जो कुछ हमें मिला है, अगर हम दुनिया में नोटिस किए जाते हैं, ये मैं अपना ज़ाती तजुर्बा बता रही हूँ कि हम जब दुनिया में नोटिस किए जाते हैं, लोग हमें अवार्ड्स दे रहे होते हैं, हमें कामयाबियाँ मिल रही होती हैं, वो सब हमारे माँ-बाप की दुआएँ होती हैं, जो लगती हैं। खुदा का कुछ खौफ करो। तो जनाब मैं फिर आऊँगी, फिर मिलूँगी किसी अच्छी सी नई वीडियो के साथ। टिल देन, माअ अस्सलामा, बाय बाय।